अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ वो है सूरत अंजाल, यानी कसरत जमा से कमज़ोरी और सूरत अंजाल का इलाज। आज मैं आपको सूरत अंजाल के बारे में बताऊँगा, ये क्या है और किस वजह से होता है, इसकी अलामात वजूहात क्या हैं, इसका इलाज, परहेज और एहतियाती तदाबीर के बारे में तफसील से बताऊँगा। नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूँ कि सूरत अंजाल क्या है। शादी होने के बाद बाज़ लोग हद से ज़्यादा जमा के शौकीन होते हैं, या वो जिनकी बीवियाँ बहुत खूबसूरत होती हैं वो भी जमा ज़्यादा करते हैं। कसरत जमा से बाज़ औक़ात सूरत अंजाल यानी प्री मैच्योर एजुकेशन की शिकायत हो जाती है। इसका सबब ये होता है कि अज़ाए तनासल काम की वजह से ज़कील हिस्स हो जाता है और सिर्फ ख्याल या रिया हवा चलने से ही इंतशार इस्तादगी आ जाती है। मादा मनवी के इखराज के लिए तैयार हो जाते हैं। अगर कमजोरी ज्यादा होती है दुखूल के वक्त या औरत के फर्ज इंदाम नहानी में उज़्व खास के दाखिल होने से कबल ही सिर्फ औरत के जिस्म को छूने से ही या जिस्म से छेड़छाड़ करते ही मनी उज़्व खास से खारिज हो जाती है। बाज़ औक़ात अंदर दाखिल होते ही फारग हो जाता है, या जरा सा ख्याल आते ही औरत के पास जाते ही औरत का जिस्म देखते ही खारिज हो जाता है, या औरत के पास जाते ही जरा सी छेड़छाड़ी करने से ही उसे खास से लेसदार रतूबत निकलना शुरू होती है, जिसकी वजह से या तो खारिज हो जाता है या इसकी शहवत ठंडी पड़ जाती है, यानी उसे खास में ढीलापन आ जाता है। इसको हम ज़कावत हिस्स भी कहेंगे और सूरत अंजाल भी कहेंगे। इन्हीं वजूहात की वजह से औरत प्यासी रह जाती है और इसे कुछ मज़ा नहीं आता, और इस बीमारी को हम सूरत अंजाल की बीमारी कहेंगे। अगर सूरत अंजाल या ज़कावत इसका बर वक्त इलाज ना किया जाए तो ये बीमारी बढ़कर जरियान की शक्ल इख्तियार कर जाती है, और फिर जरियान में छोटे पेशाब से कबल और बाद में मनी के कतरे निकलना शुरू हो जाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, औरत की निस्बत शहवत के दौरान मर्द का अंजाल जल्दी हो जाता है, और ये वो बात है जिसका सबूत तजर्बा और मुशाहिदा दोनों से मिलता है। इसलिए मजीद किसी दलील की हाजत नहीं। ताहम मर्द को औरत के मुकाबले में इंजाल जल्दी हो जाता है, जिसकी वजह यह है कि मर्द में हुसूल लज़्ज़त की ख्वाहिश तेज होती है। ये ख्वाहिश मनी ज्यादा पैदा करती है, और मर्द की मनी कमर से निकलती है जो अज़ाए तनासल से ही करीब है। इसलिए इसमें जल्द तहरीक पैदा होकर अंजाल या सूरत अंजाल हो जाता है। जिस कदर लज़्ज़त ज्यादा होती है इसी कदर मनी ज्यादा तेजी से निकलती है। मर्द के जल्द अंजाल होने का एक बड़ा सबब ये भी है कि इसका मजाज गर्म खुश्क है। इसके बरअक्स औरत के मनी छातियों से उतरती है और मुसाफत की वजह से इनकी शहवत बहुत देर में पैदा होती है। फिर औरतों का मजाज भी सर दर्द होता है, जिसकी बिना पर इनकी मनी की पैदाइश कम और इंजाल देर से होता है। मर्द का मजाज चूँकि गर्म होता है और मर्द के खुशिये भी बाहर होते हैं, तो जिस्मानी हरारत और जमा हरकत से शदीद हिजान पैदा होकर अंजाल और भी जल्द हो जाया करता है। चनाचे मर्द के खुशियों को दो मसलतों के पेश नजर बाहर पैदा किया गया है। एक ये कि जिस्मानी हरारत के असर से महफूज रहे, और दूसरे औरत की मनी सख्त होने की वजह से देर से खारिज होती है। इसके बावजूद अगर इस खुशी में मर्दों की तरह बाहर रखे जाते तो वो रहम से दूर हो जाती और जमाई हरकत से इन्हें हरारत ना पहुँचती। इसी तरह औरत को और भी ज्यादा देर में अंजाल हुआ करता है, ताकि जिस्म और जमाई हरकत की गर्मी इनकी मनी को जल्द रकीक कर दे और इन्हें निस्बत जल्द अंजाल हो। अगर ऐसा ना होता तो दोनों का एक साथ मंजिल होना नामुमकिन था, और जब इंजाल साथ ना होता तो हमल भी करार ना पाता। हालांकि उसूल लज़्ज़त के अलावा जमा की तरफ अवमल खास के मेलान तबीयत की अगर कोई बुनियाद है तो वह सिर्फ इस्तक़रार हमल है, कि हमल से इंसान की पैदाइश मकसूद है। इंसान की पैदाइश पर ही दुनिया की आबादी का इंसार है। तो नाज़रीन, अब तक मैंने आपको बताया है कि सूरत अंजाल क्या है और ये किस वजह से होता है। अब मैं आपको अंजाल होने के तरीके बताता हूँ, ये कब और किस वक्त होता है। अंजाल के तरीके ये हैं, जैसा कि मैंने पिछले टॉपिक में इस बात का जिक्र किया था कि जब मर्द बालग होता है तो इसकी मनी बनने लगती है, और 16 से 18 साल के दरमियान मनी बनने की रफ्तार निस्बतन तेज हो जाती है। इसमें आसूदगी हासिल करने के लिए जिनसी अमल की ख्वाहिश बढ़ जाती है, और मर्द इस जिनसी आसूदगी के असूल के लिए कोशिश करता रहता है, क्योंकि मनी को महफूज नहीं किया जा सकता है, इसलिए कि मनी का अखराज हो जाता है।
اور اس کے اخراج سے لطف حاصل ہونا چاہیے۔ اخراج کسی بھی طریقے سے ہو، عام طور پر منی خارج ہونے کے 4 طریقے ہیں، کچھ جائز، کچھ حرام ہے، کچھ شوہری اور کچھ غیر شوہری ہے۔ منی یعنی سیمن کے اخراج کے 4 طریقے یہ ہیں۔ نمبر 1 شادی یعنی شادی کے ذریعے۔ نمبر 2 قدرتی اطلام۔ نمبر 3 خود لذتی یعنی ماسٹربیشن۔ نمبر 4 زنا۔ منی یعنی سیمن کے اخراج اور جنسی آسودگی حاصل کرنے کا حلال اور سب سے بہترین ذریعہ شادی ہے۔ اسی لیے ہمارا اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جب بچہ بالغ ہو جائے تو فوراً اس کی شادی شروع کر دینی چاہیے۔ اس سے ایک طرف تو انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے اور ذہنی طور پر بھی پرسکون ہو جاتا ہے۔ بیوی سے مباشرت صرف وجائنا میں ہی کی جاتی ہے اور اسلام صرف اسی چیز کی اجازت دیتا ہے۔ مقد یعنی انس میں بیوی کے ساتھ مباشرت کرنا قطعاً طور پر حرام اور گناہ کا کام ہے۔ اس سے مرد کو بھی بہت سی جنسی بیماریاں لاحق ہونے کا خطرہ ہوتا ہے اور بیوی کی صحت بھی بگڑنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ مگر 30% مرد کبھی نہ کبھی اپنی بیوی سے مقد میں مباشرت کرتے ہیں، اور یاد رہے مباشرت کے بعد دونوں میاں بیوی پر غسل فرض ہو جاتا ہے، چاہے منی کا اخراج ہو یا نہ ہو۔ شادی بھی کسی عورت کے ساتھ ہی ہونی چاہیے۔ مغرب میں تو مرد کی مرد کے ساتھ شادی کا رواج بھی چل نکلا ہے جو کہ حرام ہے، اور وہاں یہ ایک بات عام ہے، لیکن اسلام میں اس کی قطعی طور پر اجازت نہیں ہے۔ یہ بہت ہی حرام اور گناہ کا کام ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے یہاں بھی کچھ ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو مرد کے ساتھ مباشرت کرنے کو عورت کی نسبت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ آج کل کے نوجوانوں میں صورت انزال کی بڑی وجہ مجزنی ہے، اور مجزنی کی وجہ سے عضو خاص میں مختلف قسم کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ مثلاً عضو خاص کا ڈھیلا پن رہنا، یعنی اکثر عضو خاص میں مکمل تناؤ نہیں ہوتا بلکہ ڈھیلا پن ہوتا ہے۔ عضو خاص کا پتلا پن، عضو خاص کا چھوٹا پن، عضو خاص کی کجی، عضو خاص کی باریکی، اسی طرح عضو خاص کی ناہمواری، عضو خاص کا ٹیڑھا پن، عضو خاص میں مسکل اور فریکچر کا ہو جانا، عضو خاص کی جڑ سے کمزور ہو جانا، عضو خاص کے درمیان میں رنگ سا بن جانا جیسی خرابیاں شامل ہے۔ ناظرین، یہ تھی صورت انزال کی وجوہات۔ اب میں آپ کو صورت انزال کی احتیاطی تدابیر اور پرہیز کے بارے میں بتاتا ہوں، جس پر عمل کر کے صورت انزال جیسے مرض سے آپ بچ سکتے ہیں۔ صورت انزال سے بچنے کے لیے احتیاط لازم ہے۔ گندے خیالات، مجزنی، گندی فلمیں دیکھنا بالکل ترک کر دیں۔ بازاری ادویات کے بجائے اپنی خوراک پر توجہ دیں۔ تازہ سبزیاں اور پھل لازمی استعمال کریں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، غذا اور پرہیز ازالہ امراض میں بہت معاون ہوتے ہیں۔ زیادہ گرم غذاؤں مثلا مچھلی، مرغی، انڈے، گائے کا گوشت، مرچ، مسالے وغیرہ استعمال نہ کریں۔ عمومی طور پہ سادہ غذا رکھیں، جیسے چھوٹا گوشت، بکری کا گوشت، بھیڑ کا گوشت، کدو، ٹنڈے، توری، مولی، گاجر، شکندر وغیرہ، اور موسمی پھل اور فروٹ زیادہ استعمال کریں۔ دودھ اور دہی کا استعمال بھی زیادہ رکھیں۔ تو ناظرین، ابھی میں نے آپ کو صورت انزال کی احتیاطی تدابیر اور پرہیز کے بارے میں بتایا ہے۔ اب میں آپ کو صورت انزال کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ صورت انزال کا مرض کسی دوسرے مرض کے نتیجے میں زیادہ ہوتا ہے، جیسا کہ بیان کیا گیا ہے کہ مرض جلب، مجزنی، جریان، اطلام، مادہ منویہ کے رقیق یعنی پتلا پن، جسم میں گرمی کے باعث مادہ منویہ کی حدت، اعصاب، دل، دماغ کی کمزوری، ذکاوت حس، کثرت جمع، غدہ مزی کی خراش، بواسیر، پیٹ کے کیڑوں کا سبب ہوتا ہے۔ اس سے پہلے اصل اسباب کو دور کریں تو علاج کے نتائج بڑے اچھے نکلتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین حضرات اپنے تمام جنسی اور پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد صورت انزال کا مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تاثیر دکھانے پر صورت انزال کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات مشتمل تاثیر دکھانے کا صورت انزال کے لیے علاج، جس کی خاص بات یہ ہے کہ مرض کا صرف چند دنوں میں ہی مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تاثیر دکھانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو انشاءاللہ دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس صورت انزال کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد ان نوجوانوں کی ہوتی ہے جو ہر طرح کے علاج کرا کر بھی اور طرح طرح کی ادویات استعمال کر کے بھی مایوسی کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کراتے ہیں، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قدرتی کے علاج پر ہی بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔
اگر آپ بھی سورۃ انزال جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر وہاں تشریف لائیں اور اپنا مکمل چیک اپ پورا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائے۔ اگر ہماری نوجوان نسل ان ہدایات پر عمل کریں گے تو انشاءاللہ سورۃ انزال جیسے مرض سے دور رہیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور بہت سی مفید معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtarektaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577 3239۔